अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, नवाज शरीफ साहब के हवाले से मैं अक्सर खबरें देता रहता हूं। ये खबर भी आई थी कि नवाज शरीफ साहब की तबीयत नासाज है। ये खबर भी आई थी कि नवाज शरीफ साहब बैरून मुल्क नहीं जा रहे। ये खबर भी आई थी कि नवाज शरीफ साहब आजकल कुछ हुकूमती सेटअप से अपने पार्टी के जो करता धरता हैं यानी वजीर आजम वगैरह उनसे नाला हैं। फिर यह खबर भी आई थी कि नवाज शरीफ साहब लोक विरसा की कमेटी के सरबराह बन गए हैं। लेकिन अब जो खबर आई है वो इन सब खबरों की मां है। वो दरिया को कूजे में बंद कर देती है। इन सब खबरों का असर जो है वो एक जगह पे यकजा कर देती है। वो ये खबर है कि नवाज शरीफ साहब को क्या हाउस अरेस्ट कर दिया गया है। एक सहाबी ने इंकशाफ किया है, मेरे पास डिटेल उसकी मौजूद है, आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। तो चलते हैं जी टॉपिक की जानिब। कामरान जमील साहब हैं, सीनियर सहाफी हैं और उन्होंने बड़ा हैरान कुन इंकशाफ किया है। और पहले मैं उनका इंकशाफ आपको सुना देता हूं, फिर इस पर मैं अपना वर्जन दूंगा। उन्होंने कहा है जनाब कि नवाज शरीफ साहब जो है ना वो हाउस अरेस्ट हैं। कहते हैं उन्हें किसी भी मीटिंग या मुशावरत में मदऊ नहीं किया जाता, ना ही किसी से मुलाकात करवाई जाती है। अब साथ में मेरे ख्याल में इसकी क्लैरिफिकेशन भी देते जाएं। ये गुज़श्ता दिनों जो कौमी सलामती के हवाले से अहम मीटिंग हुई है, नवाज शरीफ साहब को वाकई मदऊ नहीं किया गया। और जहां तक मुलाकात की बात है तो ख्वाजा आसिफ साहब पार्टी के मोस्ट सीनियर बंदा है। वो कहते हैं मेरा नवाज शरीफ साहब के साथ एक पर्सनल ताल्लुक भी है, मैं जब चाहूं उनसे मिल सकता हूं। लेकिन मैंने उनसे मिलने के लिए कहा तो उन्होंने कहा कि जी मैं आजकल ठीक नहीं हूं, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तो फिलहाल नहीं मिल सकता। तो ये साहब फरमा रहे हैं कि उन्हें किसी भी मीटिंग या मुशावरत में मदऊ नहीं किया जाता, ना ही किसी से मुलाकात करवाई जाती है। वो ऐवान में भी तशरीफ नहीं लाते, उन्हें काबीना के मामलात से भी दूर कर दिया गया है। वो पार्टी के सदर तो बने मगर आज तक एक भी पार्टी इजलास उनकी जेर सदारत नहीं हुआ। उनकी तमाम सियासी मुलाकातों पर पाबंदी है। नवाज शरीफ एक नामवर सहाफी को इंटरव्यू देने की ख्वाहिश रखते थे मगर उन्हें इजाजत नहीं मिली। उन्हें एक हॉस्टाइल सी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा मीडिया टॉक नहीं करने दी गई। यहां तक कि उन्हें उम्रे पर जाने की इजाजत भी नहीं मिली। नवाज शरीफ माह रमजान के आखिरी अशरे के लिए सऊदी अरब जाना चाहते थे, वो हमेशा जाते हैं। एंड आखिरी चंद घंटों में उन्हें रोक दिया गया। बिल्कुल जी, ख्वाजा आसिफ साहब के एक दिन पहले कह रहे थे, जब मरियम नवाज साहिबा गई ना, एक दिन पहले कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब भी जाएंगे, लेकिन वो नहीं गए। एंड आखिरी चंद घंटों में उन्हें रोक दिया गया और उनकी जगह मरियम नवाज गई तो शहबाज शरीफ भी पहुंच गए कि कहीं कोई लॉबी ना की जा सके। अब ये लॉबी वाली बात चले आगे चल के डिस्कस करते हैं। शहबाज शरीफ ने अमलन बड़े भाई की सारी सियासत मफलूज कर दी है और उन्हें जबरी गोशा नशीनी पर मजबूर कर दिया है। कामरान जमील, ये कामरान जमील साहब का ये जनाब बड़ा हैरान कुन तहलका खेज ये एक मैसेज था, उन्होंने एक पोस्ट की है, ये खबर शेयर की है। अब इसमें सदाकत कितनी है वो जान लेते हैं जी। इसमें अब इसको हाउस अरेस्ट का नाम दे दो या कोई नाम और दे दो, बहरहाल सूरत हाल कैफियत इस वक्त दोस्तों यही है। इसको मैं इंडोर्स करता हूं और मैं इसकी तौसीक भी करता हूं, क्योंकि मंसूर अली खान बारहा कह चुके हैं, नून लीग के एक एक बंदे को कह चुके हैं कि मैं नवाज शरीफ साहब का इंटरव्यू करना चाहता हूं, आप नवाज शरीफ साहब का इंटरव्यू करवा दें। लेकिन वो आए बाएं शाये कर जाते हैं, मियां साहब का इंटरव्यू नहीं करवाते। और मियां साहब इंटरव्यू जो है वो किसी को देते भी नहीं है। मियां साहब किसी को इंटरव्यू देते भी नहीं है और हां किसी सहाफी के साथ मुलाकात भी नहीं करते एक्सेप्ट इंडियन सहाफी। इंडियन सहाफियों से वो मुलाकात करते हैं। इवन
جب نواز شریف صاحب پاکستان سے باہر جا رہے تھے، بلکہ پاکستان میں تھے اور پاکستان سے باہر جا چکے تھے، جا رہے تھے امریکہ جانے سے پہلے سوال ایک کیا تھا صحافی نے امریکہ کے بارے میں، تو انہوں نے کہا ابھی یہ سوال کرنا ضروری ہے، یعنی وہ ڈر سے گئے تھے، اب اتنا ان کو خوف تھا۔ انہوں نے یہ 21 اکتوبر کا دن تھا، مجھے یاد پڑتا ہے 2023 کا سال تھا، جب نواز شریف صاحب پاکستان آئے تھے۔ آج تک ایک انہوں نے کوئی اوپنلی پریس کانفرنس نہیں کی جس میں صحافی سوال پوچھ سکے۔ نواز شریف صاحب نے ایک کوئی میٹنگ اٹینڈ نہیں کی، سوائے ایک دفعہ بھی پارلیمنٹ میں نہیں گئے، سوائے اس کے جب نواز شریف صاحب نے ووٹ کاسٹ کرنا ہوتا ہے، چاہے وہ بجٹ کے حوالے سے کوئی اجلاس ہو، اس میں ووٹ کاسٹ کرنا، ووٹ کی ضرورت ہو، چاہے کسی ترمیم کے لیے، چاہے کسی حلف برداری کے لیے، یعنی شہباز شریف صاحب نے وزیر اعظم بننا ہو یا زرداری صاحب نے صدر بننا ہو، وہاں ووٹ درکار ہو تو ووٹ دینے کے لیے وہ چلے جاتے ہیں، ادروائز میاں صاحب اسمبلی نہیں جاتے۔ اب نہیں جاتے یا بلایا نہیں جاتا۔ اب نواز شریف صاحب نے 2-3 مرتبہ جو ہے وہ انٹرفیئر کرنے کی کوشش کی ہے۔ نواز شریف صاحب نے شہباز شریف صاحب کو بلایا ایک دم اور بولا کہ بھائی عوام کے لیے کچھ کرو، عوام بلک رہی ہے، تڑپ رہی ہے۔ تو اگلے دن ٹی وی چینل پر خبریں چلنے لگ گئی کہ جی NA-130 جو حلقہ ہے وہ کھل رہا ہے۔ تو نواز شریف صاحب دبک کے بیٹھ گئے۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ NA-130 کیا ہے۔ دوستو NA-130 ایک 2 دھاری تلوار ہے جو میاں صاحب کے اوپر لٹک رہی ہے اور مسلسل لٹک رہی ہے اور ایک عرصے سے لٹک رہی ہے۔ وہ یہ ہے کہ NA-130 لاہور کا ایک حلقہ ہے نیشنل اسمبلی کا۔ نواز شریف صاحب نے وہاں سے الیکشن لڑا تھا، ایک نواز شریف صاحب نے مانسہرہ سے الیکشن لڑا تھا۔ تو مانسہرہ سے گستاخ حسین پاکستان تحریک انصاف کے تھے، وہ جیت گئے تھے، نواز شریف صاحب ہار گئے تھے۔ تو وہاں سے نواز شریف صاحب کو جتا کے پھر ہرایا گیا۔ اور دوسرا وہ لاہور کے حلقہ NA-130 سے پاکستان تحریک انصاف کے ڈاکٹر یاسمین راشد کے مقابلے میں الیکشن لڑے تھے اور وہ فارم 45 کے مطابق الیکشن ہار گئے تھے۔ بعد میں فارم 47 میں نواز شریف صاحب کو جتا کے وہ سیٹ ان کو گفٹ کی گئی۔ بہرحال وہ سیٹ دے کے ان کے اوپر ایک پہرا بٹھا دیا گیا یا ایک تلوار لٹکا دی گئی۔ اب نواز شریف صاحب کو یہ دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ نواز شریف صاحب اگر آپ نے کسی قسم کی کوئی انٹرفیرنس کی تو آپ کا یہ حلقہ کھول دیا جائے گا اور بتا دیا جائے گا کہ آپ اپنی سیٹ ہار چکے تھے۔ اب یہ نواز شریف صاحب کو ہے کہ میں بھائی 2-3 بار کا وزیر اعظم، 4تھی بار وزیر اعظم بننے والا، پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کا دعوے دار، اور میں اپنی سیٹ ہار گیا ہوں، اس سے بڑی ندامت کیا ہوگی۔ اور پھر نواز شریف صاحب کو جس طرح سے نوازا گیا ہے، جس طرح سے ان کے کیسز وغیرہ معاف ہوئے ہیں، پورا قانون ان کے آگے لیٹا ہے، تو وہ الگ سے اپنی مثال رکھتا ہے۔ یہ سارا معاملہ، یہ سارے معاملات ہیں جن کو دیکھتے ہوئے نواز شریف صاحب اس وقت بیٹھے ہیں، تھوڑا سا ادھر ادھر ہلنے کی کوشش کرتے ہیں تو نواز شریف صاحب کو ہلنے نہیں دیا جاتا اور بٹھا دیا جاتا ہے۔ اب نواز شریف صاحب کو ایک کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے جو لوک ورثہ کی بحالی کے لیے کام کرے گی، یعنی کہ نواز شریف صاحب کو یہیں پر رکھ دیا گیا ہے۔ اب یہ خبریں آنے لگی ہیں، یعنی جب آخری وقتوں میں نواز شریف صاحب کو روکا گیا ہے تو اب یہ خبریں آنے لگی ہیں کہ نواز شریف صاحب کی طبیعت ناساز ہے۔ ان کے معالجین اسپیشلی ڈاکٹر عدنان ڈیلی بیسس پہ ان کا چیک اپ کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے نواز شریف صاحب عمرے کی ادائیگی کے لیے یا سعودی عرب نہیں گئے اور نواز شریف صاحب پاکستان میں ہی یہ وقت گزاریں گے، پاکستان میں رہیں گے۔ ڈاکٹرز نے کہا ہے آپ نے ہوا میں تو بالکل نہیں اڑنا، ہوا میں سفر بالکل نہیں کرنا۔ مریم نواز صاحبہ بہرحال چلی گئی ہیں، اور دوسری جانب جس طرح سے کامران جمیل صاحب نے یہ انکشاف کیا ہے کہ شہباز شریف صاحب بھی فوراً پہنچ گئے ہیں۔ پتہ نہیں وہاں پہ کون سی لابنگ ہونی تھی اور کیا کھچڑی پکنی تھی کہ شہباز شریف صاحب نے مریم نواز صاحبہ کو موقع نہیں دیا کہ کہیں وہ بازی نہ لے جائیں، کہیں شین لیگ نون لیگ پر بھاری نہ پڑ جائے، کیونکہ یہ جنگ بھی اندر کھاتے چل رہی ہے نا۔ بظاہر جتنا آپ کو فرما برداری دکھائی جائے، جیسے حالات دکھائے جائیں،
لیکن اقتدار بڑی کتی چیز ہے، بڑی گندی چیز ہے۔ یہ بڑی ایسی روایات ملتی ہیں کہ جب بادشاہوں نے اپنے بھائیوں کا اقتدار کی خاطر، کرسی کی خاطر جو ہے وہ خاتمہ کر دیا۔ ایسی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں، اپنے عزیز و اقارب کا خاتمہ کر دیا اقتدار کی خاطر، کرسی کی خاطر۔ اور یہاں بھی اقتدار کی جنگ ہے، کرسی کی جنگ ہے۔ اور کیونکہ ظاہر سی بات ہے شہباز شریف صاحب اپنے بیٹے کو اس کرسی پر دیکھنا چاہتے تھے، ان کا ایک ارمان تھا، لیکن مریم صاحبہ کو یہ کرسی نواز دی گئی۔ تو بہرحال معاملات بہت سارے ان کے اندر کھاتے بھی چل رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب کے لیے ایک بار پھر کہوں گا کہ انتہائی مشکل وقت ہے کہ وہ آج اس صورتحال میں، اس کنڈیشن میں ہیں، نہ وہ میڈیا سے انٹریکشن کر رہے ہیں، نہ وہ کہیں آ جا رہے ہیں، نہ اپنے پارٹی کے لوگوں سے مل رہے ہیں۔ اب سنا ہے کہ کوئی جاوید لطیف صاحب کی کوئی ملاقات ہوئی ہے ایک لمبے عرصے بعد۔ مزید اس حوالے سے بھی کوئی اپڈیٹ آئے گی، میاں صاحب کے حوالے سے کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تمام تر ہمدردیاں میاں صاحب کے ساتھ ہیں۔ چینل آپ کا اپنا ہے، سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔